السلام علیکم ناظرین، ناندیڑ اردو نیوز میں آپ کا استقبال ہے۔ چلیے جانتے ہیں آج کی خبر۔ ناندیڑ کے اشنوپوری ڈیم کے دو دروازے کھول دیے گئے۔ ناندیڑ شہر میں وشنوپوری ڈیم کے دو دروازے کھول دیے گئے ہیں۔ قدیم شہر ناندیڑ کے نو گھاٹ کے پول پر لوگ پانی کا منظر دیکھتے ہوئے کھڑے نظر آ رہے ہیں۔ دو دروازے کھولے، پانی کا فلور بہت بہ رہا ہے۔ ناندیڑ مہانگر پالیکا کی طرف سے گوداوری جیو رکشک کو گوداوری پہ تعینات کیا گیا ہے۔ زیادہ پانی آئے گا تو ابھی بارش زیادہ ہونے کے پانی آ سکتا۔ ابھی فلور بہت بہ رہا ہے گوداوری کو، کاٹو کاٹ پانی جا رہا ہے۔ ہم گھاٹ پہ سرکشک لوگوں کو نہیں آنے دے رہے۔ چھوٹے چھوٹے بچے آتے ہیں ہر گھاٹ پہ۔ نو گھاٹ ہے، یہ نگینا گھاٹ ہے، بوردھن گھاٹ ہے، یہ گھاٹوں پہ جو رکشک تعینات ہے۔